बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल बेसिक इस्लामिक नॉलेज इन उर्दू विद निसार मोहम्मद। इन वीडियोज़ में हम इल्म तजवीद के बारे में पढ़ेंगे और इल्म तजवीद सबक नंबर 1। ये जो सबक नंबर 1 है इसको हम दोबारा रिकॉर्ड और अपलोड कर रहे हैं इस वजह से कि उस वीडियो में आवाज़ की थोड़ी सी कमी थी। इल्म तजवीद किसे कहते हैं? इल्म तजवीद कहते हैं कुरान मजीद के कलिमात को सही तरीके से अदा करने को इल्म तजवीद कहते हैं। जब हम आगे जाके पढ़ेंगे मखारज और सिफ़ात के बारे में तो फिर ये जो तारीफ़ है ये ज़रा तब्दील हो जाएगी। तो इल्म तजवीद किसे कहते हैं? कुरान मजीद के कलिमात को सही तरीके से अदा करने को इल्म तजवीद कहते हैं। इल्म तजवीद कुरान मजीद के कलिमात को सही तरह अदा करने को तजवीद कहते हैं। इल्म तजवीद किसे कहते हैं? कुरान मजीद के कलिमात को सही तरीके से अदा करने को या सही तरह अदा करने को इल्म तजवीद कहते हैं। अभी हम इस इल्म तजवीद में सबसे पहले हम नूरानी कायदा पढ़ेंगे, उसके बाद हम जमालुल कुरान किताब और साथ साथ कुरान मजीद से तिलावत की मश्क भी करेंगे। तो अरबी के जो हुरूफ तहज्जी हैं वो हैं 29। अरबी के हुरूफ तहज्जी कितने हैं? अरबी हुरूफ तहज्जी वो हैं 29। जब हम शुमार करते हैं तो हमें 30 नज़र आते हैं, लेकिन आखिर में जो 2 या हैं वो 1 पे हिसाब होते हैं। और ये जो हम इस तरह लिखते हैं अलिफ और बा, तो अरबी में ये है लिखने का तरीका यानी रस्मुल ख़त, और ये है पढ़ने का तरीका यानी तलफ़्फ़ुज़। यानी लिखा तो इस तरह जाता है लेकिन पढ़ा इस तरह जाता है। बा लिखते इस तरह है लेकिन पढ़ते इस तरह है। तो ये अरबी के हुरूफ तहज्जी 29 हैं और ये रस्मुल ख़त हैं और ये तलफ़्फ़ुज़ है। मखरज, मखरज उस जगह को कहते हैं जहाँ से कोई हर्फ अदा होता है, यानी हर्फ के अदा होने की जगह को मखरज कहते हैं। यानी मुंह के अंदर वो जगह जहाँ से कोई हर्फ अदा होता है वो उस हर्फ का मखरज कहलाता है। तो मखरज किससे कहते हैं? हर्फ की अदायगी की जगह, जो हर्फ की अदायगी की जगह है वो मखरज कहलाता है। हुरूफ शफ़वी, शफ़तैन कहते हैं होंठों को, और शफ़वी हुरूफ 4 हैं जो होंठों से अदा होते हैं। हुरूफ शफ़वी 4 हैं जिनका मजमुआ है बम फू, बा मीम फ़ा वाव, जिनका मजमुआ है बम फू, बा मीम फ़ा वाव। ये जो हुरूफ हैं ये होंठों से अदा होते हैं। इन हुरूफ की अदायगी के वक्त होंठ हिलते भी हैं और मिलते भी हैं। इन हुरूफ के अलावा जो बाकी हुरूफ हैं हुरूफ शफ़वी के अलावा, उनमें होंठों का इस्तेमाल नहीं है। अगर उनमें हम होंठों का इस्तेमाल करेंगे यानी हिलाएंगे या मिलाएंगे तो हर्फ की अदायगी गलत हो जाएगी। तो हुरूफ शफ़वी, हुरूफ शफ़वी 4 हैं जिनका मजमुआ है बम फू, यानी बा मीम फ़ा वाव। अभी हम इन हुरूफ के मखारिज पढ़ेंगे, यानी अलिफ़ का मखरज पढ़ेंगे और ये बा मीम फ़ा और वाव का मखरज पढ़ेंगे कि ये कहाँ से अदा होते हैं।
تو الف کا مخرج ہے منہ کا خلا، یعنی منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتا ہے۔ الف منہ کا خلا، یعنی کیا مطلب ہے؟ جب ہم پڑھتے ہیں با الف با، تو با پہ تو ہم نے تلفظ کر دی، لیکن جو الف ہے وہ منہ سے ایک ہوا نکل گئی اور الف ادا ہو گیا، یعنی یہ منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتا ہے الف۔ با کا مخرج ہے جب دونوں ہونٹوں کی تری آپس میں مل جائے، یعنی جو اندرونی حصے ہیں ہونٹوں کے وہ آپس میں مل جائے تو وہاں سے با ادا ہوتا ہے۔ با کا مخرج ہے دونوں ہونٹوں کی تری کے ملنے سے۔ با کا مخرج کیا ہے؟ یعنی جب دونوں ہونٹوں کی تری آپس میں مل جائے تو وہاں سے با ادا ہوتا ہے۔ اگلا مخرج ہے میم کا، اور میم جب دونوں ہونٹوں کی خشکی آپس میں مل جائے، یعنی تھوڑے سے بیرونی حصے جو ہونٹوں کے ہیں وہ جب آپس میں مل جائے تو وہاں سے میم ادا ہوتا ہے۔ میم دونوں ہونٹوں کے خشکی کے ملنے سے، دونوں ہونٹوں کے خشکی کے ملنے سے میم ادا ہوتا ہے۔ اگلا مخرج ہے فا کا، جب اوپر سامنے دونوں دانت نیچے والے ہونٹ کے اندر والے حصے پہ سے لگے تو وہاں سے فا ادا ہوتا ہے۔ اوپر سامنے دونوں دانت نیچے والے ہونٹ پہ لگے تو وہاں سے فا ادا ہوتا ہے۔ فا کا مخرج ہے اوپر سامنے دو دانت نیچے والے ہونٹ سے لگے، یعنی اوپر سامنے دونوں دانت نیچے والے ہونٹ پہ لگے تو وہاں سے فا ادا ہوتا ہے۔ اگلا مخرج ہے واؤ کا، اور واؤ ادا ہوتا ہے جب دونوں ہونٹوں کے کنارے آپس میں مل جائے اور درمیانی حصہ گول ہو جائے تو وہاں سے واؤ ادا ہوتا ہے، اور یعنی دونوں ہونٹوں کو گول کر کے ناتمام بند کرنے سے، یعنی مکمل بند نہیں ہوں گے، ہونٹوں کے کنارے آپس میں مل جائیں گے اور درمیانی حصہ گول ہو جائے گا تو وہاں سے واؤ ادا ہو جاتا ہے۔ واؤ کا مخرج ہے دونوں ہونٹوں کو گول کر کے ناتمام بند کرنے سے۔ آج ہم نے پڑھا کہ علم تجوید، قرآن مجید کے کلمات کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کو علم تجوید کہتے ہیں۔ عربی کے حروف تہجی 29 ہیں، یہ رسم الخط ہے اور یہ تلفظ ہے۔ مخرج اس جگہ کو کہتے ہیں منہ کے اندر جہاں سے کوئی حرف ادا ہوتا ہے، اور حروف شفوی 4 ہیں جو ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں، با میم فا واو، جن کا مجموعہ ہے بم فو۔ الف کا مخرج ہے منہ کا خلا، یعنی منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتا ہے۔ با کا مخرج ہے دونوں ہونٹوں کے تری کے ملنے سے۔ میم ادا ہوتا ہے دونوں ہونٹوں کے خشکی کے ملنے سے، اور واو ادا ہوتا ہے فا کا جو مخرج ہے وہ ہے اوپر سامنے والے دونوں دانت جب نیچے والے ہونٹ پہ لگے، اور واو ادا ہوتا ہے دونوں ہونٹوں کو گول کر کے ناتمام بند کرنے سے۔ ابھی ہم چلتے ہیں نورانی قاعدے کی طرف اور ان حروف کی مشق کرتے ہیں۔ یہ ہے نورانی قاعدہ، اور اس میں جو تختی نمبر 1 ہے وہ مفردات ہے۔ مفردات جمع ہے مفرد کا، اور مفرد کہتے ہیں ایک کو۔ اس سبق میں عربی کے جو حروف تہجی ہے وہ ایک ایک کر کے علیحدہ علیحدہ لکھے گئے ہیں، اس لیے اس سبق کو مفردات کا نام دیا گیا۔ یہ جیسے میں نے بتایا کہ یہ رسم الخط ہے، اور یہ جو اوپر لکھا ہوا ہے یہ تلفظ ہے۔ تو ابھی ہم پڑھیں گے الف الف الف، با با با،
میم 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 فا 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 واو واو واو۔ یہ ہو گئی ان حروف کی ادائیگی، اور آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور جو ہمارا فیس بک کا جو پیج ہے وہ کنیکٹڈ ہے واٹس ایپ کے ساتھ، تو اگر آپ کوئی تلاوت سنانا چاہتے ہیں تو آپ واٹس ایپ پہ سنا سکتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔